Fadıl'ın Bircici Muhammed abi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل الحمد مفتاحا لذكره والسبب للمزيد من فضله والدليلا على آلائه وعظمته وهو الذي ليس لقضائه دافع ولا لأعطائه مانع أخرج ناسا بدايع وهو الجواد الواسع الذي لا تزيده كثرة العطاء إلا جودا وكرما والصلاة والسلام على عبده وأمين وحيه وخاتم رسله سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا واللعن القائم على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في قرآنه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه والسراج المنير صلوات محمد اللهم صل على محمد عزیزان گرامی رسالت اور مقام قرب کے عنوان کے تحت یہ آج پانچویں مجلس ہے جو بزم حسینی کی زیر انتظام منعقد کی جا رہی ہے. سوال دو آئے میرے پاس انتظامیہ کی طرف سے جو آپ حضرات میں سے کسی نے بھیجے تھے. ایک سوال تو یہ تھا کہ کل جب حضرت ولی عصر علیہ الصلاۃ والسلام کا ذکر ہوا تو اس میں ایک سوال یہ تھا کہ اگر وجود ہے امام کا جو کہ ہے اور پردہ غیبت میں ہے تو ظاہر کیوں نہیں ہو جاتے. یہ سوال میں نے اس لیے یہاں پر دہرایا کہ سوال کرنے والا جو سامع ہے اسے یہ اس تک کی خبر پہنچ جائے کہ سوال مجھ تک پہنچ چکا ہے. لیکن یہ جگہ یہاں پر اس وقت گفتگو اس پر اس لیے نہیں کی جا سکتی کہ میں یہ گستاخی نہیں کر سکتا کہ اس کا موضوع سے تعلق نہیں ہے. اگر امام زمانہ کا موضوع سے تعلق نہیں ہے تو پھر کسی چیز کا بھی اس موضوع سے تعلق نہیں ہے. تعلق بالکل ہے اور انہی کے وجود اقدس اور مقدس اور طاہر و مطہر کی برکت سے کائنات کا نظام چل رہا ہے. ہم رسالت کو سمجھ رہے ہیں, ہم مقام قرب کی جانب جا سکتے ہیں. مولا کی ذات کے بارے میں یہ نہیں کہا جا سکتا کہ موضوع میں داخل نہیں ہے. قرآن کی آیات اگر حقیقت ان کی اس وقت تک زندہ ہے تو مولا کی برکت سے ہے. اگر رسول سراج منیر ہے تو رسول کا وجود جو ہم تک پہنچا وہ آپ ہی کی برکت سے پہنچا. میں یہ نہیں عرض کرنا چاہتا لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس کے لیے ایک الگ تقریر کی ضرورت ہے, ایک الگ موضوع اور اس کی دستہ بندی, اس موضوع کو سامنے رکھ کر گفتگو کی ضرورت ہے. ورنہ گفتگو پھر پھیل جائے گی اور میں جو اپنی پوری بے مائیگی اور اس وجود مقدس اور اقدس کے سامنے جو بے حقیقت ہوں میں اور بے حیثیت ہوں اور نالائقی ہے میری, اس نالائقی کو اور بے مائیگی کو دیکھتے ہوئے یقیناً میں ایک گھنٹہ دو گھنٹہ بول سکتا ہوں لیکن وہ اپنے وجود کو دیکھتے ہوئے جو میں حق ادا کر سکتا ہوں وہ بھی حق ادا نہیں ہو پائے گا. اس لیے میں اس موضوع کو یہاں پر چھونا نہیں چاہتا. دوسرا سوال جو آیا وہ یہ کہ تقریر میں مسلسل توحید پر گفتگو ہے, رسالت اور مقام قرب کہاں گئے؟ آج پانچواں دن آ گیا, آدھے سے زیادہ حصہ عشرے کا گزر چکا, تو رسالت پر گفتگو کب ہوگی اور مقام قرب پر کب ہوگی؟
تو بہت مجھے خوشی ہے اور بہت شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں میں تہ دل سے اپنے اس سننے والے کا کہ جس نے انتظامیہ تک یہ سوال پہنچایا بزم حسینی کی، کہ میری تقریر کو یقیناً توجہ سے وہ آپ سب سن رہے ہیں اور وہ صاحب بھی سن رہے ہیں. دیکھیے میں نے پہلے دوسرے دن عرض کیا تھا آپ کے سامنے کہ جب ہم رسالت پر گفتگو کرنا شروع کریں گے اور مقام قرب پر گفتگو ہوگی تو اس میں سب سے پہلے خدا کا تصور آئے گا کہ آخر اس خدا کو تو سمجھا جائے کہ وہ خدا ہے کیسا کہ جس نے ختمی مرتبت کو رسول بنا کر بھیجا. ایک مسلسل انٹریکشن ہے، ایک مسلسل رابطہ ہے، ایک مسلسل میوچل کانٹیکٹ ہے رسالت اور توحید کا. جب رسالت پر بات آئے گی توحید کی گفتگو ہوگی، توحید پر گفتگو ہوگی، رسالت پر گفتگو ہوگی. پہلے اس توحید کو، اس خدا کے وجود کو سمجھنے کے لیے، اس خدا کے وجود کو سمجھنے کے لیے کہ وہ وجود خدا کیسا ہے، ہماری عقل کافی ہے کہ اس سلسلے میں کافی ہے کہ عقل کے ذریعے اگر توجہ کی جائے، تعقل کیا جائے، سوچ بچار کی جائے تو عقل ہمیں مجبور کرتی ہے وجود خدا کے ماننے پر. تو پھر ختمی مرتبت کے ارشادات کی کیا ضرورت؟ اس کی ضرورت یہ ہے جو میں نے آپ کے سامنے عرض کیا تھا نا کہ تختی کو اکھاڑ لیجئے کسی کے دروازے پر سے، اب کوئی جانچ سکتا ہے کہ کمرے میں بیٹھا ہوا ڈاکٹر کتنا بڑا ڈاکٹر ہے. اس سے گفتگو کر کے پتا چلے گا یا اس کی گفتگو سن کے پتا چلے گا. تو دیکھیے یہیں سے وہ بات اور موڑ آیا گفتگو میں کہ جس کے بعد ختمی مرتبت کے فرامین اور ارشادات پر گفتگو کرنی ضروری ہو گئی، کہ ختمی مرتبت نے، مولائے کائنات نے، پانچویں اور چھٹے امام نے توحید اور عدل کو دو جملوں میں سمیٹ کر رکھ دیا. تو یہاں اس وجہ سے مسلسل رسالت کے ساتھ ساتھ توحید پر گفتگو ہو رہی ہے. یہ رسالت پر بھی گفتگو ہے، توحید پر بھی. یعنی کیا مطلب؟ یعنی توحید پر گفتگو ہے رسالت کے ذریعے کہ جس خدا کو ہم مانتے ہیں اس خدا کی خصوصیات رسول نے کیسی بتلائیں، خدا کی خصوصیات جس انداز سے رسول گرامی نے بتلائیں، رسول مکرم اسلام نے بتلائیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ رسول کا علم اس مقام پر تھا کہ آج کے اگر فلسفی اور حکما ان ارشادات کا ملاحظہ کریں اور ان ارشادات کا مطالعہ کریں تو انہیں یہ ماننا پڑے گا کہ بے آب و گیا میدان میں وہ بچہ جسے باپ کی تربیت کا سایہ نصیب نہ ہوا، دادا اور چچا کے ساتھ پلا بڑھا، یا تو یہ کہیے کہ دادا اور چچا سے علم حاصل کیا تو اگر ان کے پاس اتنا علم تھا تو خود انہوں نے اعلان رسالت کیوں نہ کر دیا، یا یہ مانیے کہ اس کے پاس کوئی اور سورس تھا، ریسورس، ریزروائر، منبع اور ماخذ کوئی اور تھا. اگر وہ منبع اور ماخذ کوئی اور تھا تو وہ کون تھا؟ مکے میں تو کوئی اتنا پڑھا لکھا آدمی نہیں تھا، مدینے میں بھی اتنا پڑھا لکھا آدمی نہیں تھا. انجیل کی توحید آپ کے سامنے ہے، زبور کی توحید آپ کے سامنے ہے، تورات کی توحید آپ کے سامنے ہے، قرآن کی توحید آپ کے سامنے ہے. توحید کو جس انداز سے یتیم عبداللہ نے بتایا، اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کسی سے اکتساب کیا ہوتا اس علم کو تو یہ تاریخ جزیرہ نمائے عرب میں اس علم کے کچھ نقوش ملتے، کچھ فٹ پرنٹس ملتے. اس علم کے فٹ پرنٹس کا نہ ملنا اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ وہ علم ہے جو اسی رسول کے پاس ہے. اس وجہ سے توحید پر گفتگو کی گئی اور رسالت کے ذریعے. رسالت کو پہچانا کیسے جائے گا؟ انہی باکمال جملوں کے ذریعے کہ رسول خدا نے 1400 سال پہلے وہ جملے کہے کہ جن کو بیٹھ کر آج کے علماء، حکماء اور فلاسفہ سوچے سمجھے. علم رسالت کب اپنی جلوہ گری دکھائے گا؟ کب اپنی رہنائی اور دل فریبی اور دلکشی دکھائے گا؟ علم رسالت اس وقت اپنی دلکشی اور دل فریبی دکھائے گا کہ جب بلند و بالا ترین موضوعات پر رسول گفتگو فرمائے، بلاغت بھی ہو، فصاحت بھی ہو. فصاحت کا مطلب یہ ہے کہ لفظوں کا چناؤ دیکھ بھال کے کیا گیا ہو، اور بلاغت یہ ہے کہ ہر لفظ اپنے معنی کو مکمل انداز سے پہنچا دے. میں جو آپ کے سامنے عرض کیا، العدل ان لا تتہمہ. اب عدل کے بارے میں آپ سوچتے رہیے کہ زلزلہ کیوں آیا، اس پر بحث 10 سال کیجئے. سیلاب آیا، 10,000 لوگ کیوں مر گئے، اس پر بحث کیجئے. بیماریاں کیوں آئیں، اس پر بحث کیجئے. فلاں جگہ یہ واقعہ ہوا، بچہ یتیم ہو گیا، کوئی خاتون بیوہ ہو گئی، کسی بھائی سے اس کی بہن کو چھین لیا، موت نے کسی بہن سے اس کے بھائی کو چھین لیا. ہر مورد پر آپ گفتگو کرتے رہیے کہ نہیں، خدا عادل ہے. سیلاب آیا، خدا عادل ہے. طوفان آیا، خدا عادل ہے. اور تمام کے تمام طوفان، زلزلے، سیلاب اور جو برفانی تودے، مٹی کے تودے، جو تمام آسمانی بلائیں نازل ہوتی ہیں، اب اس پر بیٹھ کر آپ عدل پر بحث کرتے رہیے.
ہر مورد کو دیکھیے، دسیوں بیسیوں سال گزار دیجئے ایک عدل کو ثابت کرنے کے لیے، لیکن یہ ختمی مرتبت ہے، یہ علی ابن ابی طالب ہے، یہ امام جعفر صادق ہے، کہا کہ العدل ان لا تتہمہ، عدل یہ ہے کہ کبھی اسے الزام نہ دو. پوچھنے والا پلٹ کر پوچھے گا کہ ابن رسول اللہ اسے کیوں مورد الزام نہ ٹھہرایا جائے؟ سوال آئے گا، دیکھو غنی یہ بالذات ہے، فإن اللہ غنی عن العالمین، وہ غنی ہے. غنی کیوں ہے؟ کیونکہ اس کا وجود محتاج نہیں ہے کسی کا. اس کا وجود محتاج کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ اس میں حدود اور محدودیت نہیں ہے، لمیٹیشن نہیں ہے. جب وجود میں لمیٹیشن آئے گی، محدودیت آئے گی، حدود آئے گی، وہ محتاج ہوگا. دوبارہ سے ان دو تین جملوں کی تکرار کر دوں کہ کیوں اسے مورد الزام نہ ٹھہرایا جائے، کوئی الیگیشن نہ لگایا جائے؟ کیونکہ اس کا وجود محدود نہیں ہے. کیوں محدود نہیں ہے؟ کیونکہ مادہ نہیں ہے. کیوں مادہ نہیں ہے؟ اب اس بحث کو آگے لے کر چلتے جائیے. کیوں اب مادہ نہیں ہے؟ کیوں ہر قید سے اس کا وجود آزاد ہے؟ میں نے عرض کیا، مختلف قسم کی متنوع مخلوقات کا وجود اس بات کا ثبوت ہے کہ اتنی مختلف مخلوقات اور موجودات نے اپنے وجود کو کہیں سے لیا ہے. وہ وجود اگر صرف وجود اس کا ہاتھی سے مشابہت رکھتا تو وہ صرف ہاتھی ہی پیدا کر پاتا، شیر پیدا نہ ہوتا. اتنے متنوع مختلف اسپیشیز کا وجود اس بات کی دلیل ہے کہ یہ اسپیشیز، یہ متنوع موجودات اپنے وجود کو جہاں سے حاصل کر رہی ہیں، وہ وجود ان کی محدودیتوں کی طرح محدود نہیں. تو یہاں تک یہ گفتگو آئی. درود بھیجے محمد آل محمد. اگر ہو سکتے تو کر دیجیے، ورنہ نہیں، کوئی ضرورت نہیں. ایک دفعہ اور درود بھیج دیجیے محمد علیہ وسلم. تو دیکھیے یہاں تک یہ بات آ گئی. اب میرے اس محترم سننے والے کی شکایت کا ازالہ کر دوں یہاں سے میں، کہ رسالت پر گفتگو کب ہوگی اور ختمی مرتبت کی شخصیت کے جو چھپے ہوئے پہلو ہیں ہم ان تک کب پہنچیں گے. دیکھیے ختمی مرتبت کی شخصیت کے چھپے ہوئے پہلوؤں تک نہ آپ پہنچ سکتے ہیں اور نہ میں پہنچ سکتا ہوں. یہ ابھی سے طے ہو جائے، یہ ابھی سے طے ہو جائے. جب علی ابن ابی طالب رسول خدا کو غسل دیتے وقت مخاطب کر کے یہ فرما رہے ہیں وَلَقَدْ انْقَطَعَ بِمَوْتِكَ مَا لَمْ يَنْقَطَعْ بِمَوْتِ أَحَدٍ، یا رسول اللہ آپ کی موت کے ذریعے، آپ کی موت کے سبب آج ہمارے ہاتھوں سے وہ چیز چلی گئی جو کسی کی موت کے سبب ہمارے ہاتھوں سے نہ گئی تھی. علی ابن ابی طالب وہ ہستی کہ جسے اپنے علم کا وارث بنا کر گئے، وہ علی رسول خدا کو مخاطب کر کے کہہ رہا ہے یا رسول اللہ وجعلنا فی بالک، یا رسول اللہ وذکرنا عند ربک وجعلنا فی بالک، یا رسول اللہ. جنازہ مقدس و مطہر جسم مبارک رسول خدا کفن میں لپٹا ہوا علی ابن ابی طالب کے سامنے، اور رسول خدا کو دفن کرنے سے پہلے جنازے کو مخاطب کر کے علی ابن ابی طالب نے کہا یا رسول اللہ وذکرنا عند ربک وجعلنا من بالک، یا رسول اللہ جب آپ اپنے پروردگار کے پاس جائیے گا نا تو دیکھیے ہمارا ذکر ضرور کیجیے گا اور ہمارا خیال رکھیے گا. یہ علی رسول کے جنازے سے جو مخاطب ہو کر یہ کہے تو کون سمجھ سکتا ہے کہ وہ رسول تھا کیا؟ چھپی ہوئی شخصیت کے گوشے جہاں جبرائیل یہ کہے کہ یا محمد اب آپ جائیے، اب اس سے آگے میں نہیں جا سکتا. لو دنوت انملتا لاحترقتو، اگر انگشت برابر بھی، چند انگلیوں کے برابر بھی مقام سدرۃ المنتہا سے آگے چلا جاؤں تو یہ میری حد نہیں ہے، جل کر راکھ ہو جاؤں گا، اب آپ جائیے. کون اس رسول کی شخصیت کے چھپے ہوئے گوشوں کا احاطہ کر سکتا ہے؟ وہ رسول کے جب جائے سدرۃ المنتہا سے عبور کر کے شب معراج پروردگار عالم یہ کہے کہ دیکھو فاوحا الی عبدہ ما اوحا، ہم نے وحی کی اپنے پروردگار، اپنے بندے پر جو وحی اللہ نے کی، یعنی وحی کی کیا یہ نہیں بتلایا؟ یہ کس انداز سے پروردگار عالم کہہ رہا ہے؟ وہ پروردگار عالم جو سورہ جمعہ میں حضرت ابراہیم کی دعا کے مطابق پروردگار نے کہا دیکھو ہم نے تم میں ایک رسول بھیجا، هو الذی بعث فی الامیین رسولا منھم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین. آیات آپ سب جانتے ہیں، ترجمہ بھی جانتے ہیں. یہ رسول تمہیں حکمت سکھلائے گا. حکمت کسے کہتے ہیں؟ آیات قرآن کی تلاوت کرے گا. آپ سب سمجھتے ہیں آیات قرآن کی تلاوت کا مطلب کیا ہے؟ حکمت کی جانب میں نے اشارہ کر دیا کہ حکمت کیا ہے، اور
فرمائیے رسول تمہیں پاک کرے گا، یعنی کیا مطلب پاک کرے گا؟ آیات کی تلاوت کر کے سنائے گا، یعنی پاک کرے گا کہ تم لوگ جہنم سے بچ جاؤ، جنت کی جانب چلے جاؤ۔ تو یہ تو ایک پورشن ہوا نا رسول کی شخصیت کا۔ اگر پروردگار یہ فرما دیتا وَيُزَكِّهِمْ، بری صفات ختم کروائے گا، اچھی صفات تمہارے وجود میں ایجاد کرے گا، پیدا کرے گا، جنت میں لے کر جائے گا، جہنم سے بچوائے گا۔ تو یزکیہم کا لفظ اس بات کا ذمہ دار ہے کہ جنت کی طرف دھکیل کر لے جائے، جہنم سے بچا لے، تمام بری صفات بشریت سے ختم کر کے اچھی صفات کو ان کی جگہ پر سبسٹیٹیوٹ کر دے، جاگزین کر دے۔ یزکیہم کے ذریعے جب یہ مدعا، یہ مطلب، یہ بات پوری ہو گئی تو پھر حکمت سکھانے کی کیا ضرورت ہے؟ توجہ ہے عزیزان گرامی آپ کی، حکمت کا مطلب یہ کہ دیکھو جب تک ہر کام کو اس کے سلیقے کے مطابق نہیں کرو گے، ہر کام کو جب تک اس کے سلیقے کے مطابق نہیں کرو گے، نہ تمہاری دنیا سنور سکتی ہے، نہ آخرت سنور سکتی ہے۔ یہ رسول تمہیں حکمت سکھائے گا۔ اچھا، جب پروردگار نے رسول کو حکمت سکھا کر بھیج دیا، جب آیات قرآن دے دی، جب تمام کی تمام چیزیں تزکیے کے بارے میں دے دی، ہر علم رسول کو دے دیا، تبھی تو کہا نا هو الذی بعث فی الامین رسولا منہم، وہی ہے جس نے رسول کو ان صفات کے ساتھ بھیجا، تزکیہ کرے گا، آیات کی تلاوت کرے گا، حکمت سکھائے گا، پاک کرے گا۔ جب سب کچھ سکھلا دیا بنی نوع انسان کے بارے میں کہ قیامت تک کے لیے جو بشر آئے گا اس دنیا میں، جو زبان بولتا ہو، جس بر اعظم سے تعلق رکھتا ہو، یہ رسول اس کے کردار کی ضمانت بن گیا، علم تو تھا نا ان چیزوں کا، تبھی تو رسول کو حکمت کا آئینہ بنا کر بھیجا، علم دے دیا نا۔ اب اس کے بعد کوئی علم بچا یا نہیں؟ اب میرا آپ سے سوال ہے، تھوڑی دیر کے لیے سوچئے اس کا جواب۔ حکمت کی تعلیم رسول نے، اللہ نے رسول کو دے دی، تزکیے کا طریقہ بتلا دیا، آیات کی تلاوت کا طریقہ سکھا دیا، قرآن نازل کر دیا، اچھے برے کو پروردگار نے رسول کو بتا دیا، حکمت سکھلا دی، سب کچھ سکھلا دیا نا۔ جو انسانیت کو علم تھا وہ سب کچھ سکھلا دیا، جو آخرت کے اندر اسرار اور راستے وہ بھی سکھلا دیے۔ فاوحا الی عبدہ ما اوحا کی منزل پر ہے کہ ہم نے اپنے بندے پر اللہ نے وحی کی جو اسے وحی کرنی تھی، سبحان الذی اسرا بعبدہ، وحی کر بھی دی۔ اب یہ رسول ہے کیا؟ مسلسل نئے انکشافات فرما رہا ہے رسول کے بارے میں اللہ، سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حوله لنوریہ من آیاتنا۔ پروردگار اتنی ساری ڈھیروں آیاتیں بھیج دی، اب تو کون سی آیات بتلائے گا مقام سدرۃ المنتہا لے جا کر؟ شب معراج جو رسول کو اللہ لے کر گیا معراج پر، تو اب کون سی آیاتیں دکھلانا چاہتا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے، سورہ جمعہ کی آیت تو واضح ہے نا، تزکیہ، تعلیم، حکمت، یہ سب چیزیں، ان سب چیزوں کا علم رسول کے پاس ہے، اب اور کیا علم چاہیے؟ اب اللہ کہہ سکتا ہے سب کچھ تو سکھلا دیا تمہیں، لیکن خدا کا اپنے اس حبیب کے ساتھ رشتہ بڑا عجیب ہے، کیونکہ خدا لامتناہی ہے، وہ چاہتا ہے کہ میری ذات کے لامتناہی اسرار میں صرف ایک بندے کو بتاؤں، اور وہ ہے محمد مصطفیٰ۔ تو کہاں کوئی رسول کی شخصیت کے چھپے ہوئے پہلوؤں تک پہنچ سکتا ہے؟ کب کہا قرآن میں؟ کہاں کہا خدا نے کہ حبیب سفر کرو ہماری ذات میں؟ دیکھو، کہا قل، اے حبیب کہہ دو رب زدنی علما، میں کہوں گا پروردگار تو نے حکمت کی تعلیم دے دی، تزکیے کی تعلیم دے دی، کتاب سکھا دی، آیات سکھا دی، سدرۃ المنتہا سے آگے لے گیا، جبرائیل کے مقام سے بھی آگے یہ پیغمبر چلا گیا، لنوریہ من آیاتنا، ہم اپنی کچھ آیتیں اسے دکھلانا چاہتے تھے، پروردگار سب کچھ تو بتلا دیا، اب بچا کیا؟ جو تو مسلسل اس رسول کو حکم دے رہا ہے کہ حبیب رکنا مت، علم کی منزل پر بڑھتے رہو۔ یہ میرے مسکرانے کی کہ ایک طرف سے نعرہ تکبیر لگا، ایک طرف سے نعرہ حیدری، آپ خدا کو اور ملائکہ کو لڑوائیے مت، انتظار کر لیجئے جب ایک نعرہ لگا دے تو دوسرا نعرہ لگا، ایک درود بھیجیے محمد علی۔ لوگ بھی بیچارے ششپنج میں گرفتار ہو جاتے ہیں کہ اللہ اکبر کہیں یا یعنی کہیں، ایک دفعہ اور درود بھیج دیجیے محمد علی۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ رسول کی شخصیت میں کتنی گہرائی، جتنی خدا کے وجود میں گہرائیاں ہیں
ان تمام گہرائیوں کو پروردگار حکم دے رہا ہے کہ دیکھو آؤ ہماری ذات کے بارے میں مزید معرفت حاصل کرو، مزید معرفت حاصل کرو، مزید معرفت حاصل کرو. حضور یہاں ایک طرف خدا ہے، دوسری طرف پیغمبر خدا ہے، میری اور آپ کی یہاں کوئی جگہ نہیں ہے. کیسے ہم رسول کی شخصیت کی گہرائی تک پہنچ سکتے؟ اور رسول کو جو کہا کہ دیکھیے، رسول کو عجیب ارشاد ہے معصوم کا، اے عرف اللہ باللہ والرسول بالرسالہ، اللہ کو اللہ کے ذریعے پہچانو، رسول کو رسالت کے ذریعے پہچانو. میں پہلے بھی اس حدیث کو آپ کے سامنے پیش کر چکا، اس پر پھر گفتگو کرنے دیجئے مجھے. یعنی کیا مطلب؟ رسول کو رسالت کے ذریعے پہچانو، اللہ کو خود اللہ کے ذریعے پہچانو. یعنی دیکھو، اللہ کو اپنے بنائے ہوئے پیمانوں کے مطابق اللہ کو مت جانچو. یہی تو بات تھی جو خطیب مرتبت نے کہی تھی، وما وصفہ بالعدل من نسب ذنوب عباده الى خالقه، جو اپنے گناہوں کو منسوب کر دے خدا سے، وہ عدل کے ساتھ خدا کو اس نے عادل نہیں مانا. وما عرف الله من شبهه بخلقه، جو مخلوقات سے تشبیہ دے کر خدا کو پہچانے، اس نے اپنے پروردگار کو پہچانا ہی نہیں. یہی وہ مقام ہے جہاں فاطمہ کے گھرانے کی توحید دوسرے تمام گھرانوں سے مختلف ہو جاتی ہے. اعرف اللہ باللہ، اللہ کو اللہ کے ذریعے پہچانو. جو میں نے پرسوں یا کل مثال دی تھی کہ بجلی کیا ہے، بلب کا جلنا بجلی نہیں ہے، بجلی کا اثر ہے. پنکھے کا گھومنا بجلی نہیں ہے، بجلی کا اثر ہے. استری کا گرم ہو جانا، آئرن کا گرم ہو جانا، یہ بجلی نہیں ہے، بجلی کا اثر ہے. ایئر کنڈیشنر میں سے ٹھنڈی ہوا کا نکلنا، یہ بجلی نہیں ہے، بجلی کا اثر ہے. ہم اور آپ اللہ کی ذات کے اثرات کو دیکھ کر خدا کو پہچانتے ہیں، لیکن وہ شخص جو انجینئر ہے، جس نے فزکس پڑھی ہے، جو الیکٹرک سٹی کو جانتا ہے، وہ یہ کہے گا کہ دیکھیے، نہ بلب کا جلنا بجلی ہے، نہ پنکھے کا گھومنا بجلی ہے، نہ ٹھنڈی ہوا کا ایئر کنڈیشنر میں سے نکلنا بجلی ہے، نہ ہیٹر کا گرم ہونا بجلی ہے، نہ استری کا گرم ہونا بجلی ہے. بجلی نام ہے فلو آف الیکٹرون کا. یہ اس انجینئر نے بجلی کو بجلی کے ذریعے پہچانا. اب وجود خدا الیکٹرون کی موومنٹ کی طرح نہیں ہے کہ کوئی میرا نوجوان سننے والا یہ کہہ کہ مولانا نے خدا کو کس سے ملا دیا. نہیں، میں مثال دے رہا ہوں کہ خود ذات کو اس کے ذریعے پہچانو. اب آئیے دوبارہ سراج منیر کی طرف. میں نے عرض کیا کہ رسول کی زندگی کو تقسیم کرنا غلط ہے، کہ یہاں پر رسول غلطی کر سکتے ہیں، وہاں غلطی نہیں کر سکتے. اگر رسول کی زندگی کو اس انداز سے تقسیم کیا جائے کہ ہاں ہاں وہاں غلطی کر گئے ہوں گے، شاید تلوار بنانے میں غلطی کر دی ہو، شاید لوہے کی چیزیں بنانے میں غلطی ہو گئی ہو، چاہے کھیتی باڑی میں ہو سکتا ہے کبھی غلطی کر دی ہو، چاہے کسی بھی چیز میں زندگی کے شعبے میں رسول کی غلطی اگر کہیں نظر آئے آپ کو، تو یاد رکھیے گا، آپ کی نگاہوں کے سامنے قرآن کو ہونا چاہیے، نہ حدیث کو. یہ آٹھویں امام علی ابن موسر رضا علیہ الصلاۃ والسلام کا ارشاد ہے. دیکھیے، متا جنس جس کی خالص ہوتی ہے وہ کسوٹی پر پرکھنے کے لیے تیار رہتا ہے. جالی اور ملاوٹ والا سونا جس سونار کے یہاں ہوگا، وہ ہمیشہ جانچ پڑتال کرنے سے گھبرائے گا. کہا، یبن رسول اللہ، ذرا یہ بتائیے آپ کی حدیثوں کو سمجھے کیسے؟ دو حدیثیں آتی ہیں، ٹکرا رہی ہوتی ہیں آپس میں. کہا، دیکھو اے رزو، پیش کرو ہماری احادیث کو قرآن کے سامنے. ما وافق الکتاب فخذوه وما خالفه فدعوه لم نقله فاصربوه على الجدار. جو ہمارا کلام قرآن سے میل ملاپ رکھتا ہو، جو قرآن کے پیمانوں پر پورا اترے، وہ ہمارے کہے ہوئے جملے ہیں. اور جو قرآن کی مخالفت کرے، جان لو کہ وہ ہم نے نہیں کہا. فاصربوه على الجدار، دے مارو اس جملے کو دیوار کے اوپر، وہ کوڑے میں جانے کے لائق ہے، ہمارا جملہ نہیں. معیار قرآن ہے اور رسالت ہے. یہ کون ببانگے دوہل کہہ سکتا ہے؟ رسول خدا کی رحلت کے 100 سال کے بعد پیدا ہوئے امام رضا. اس کا مطلب ہے تسلسل ہے، کوئی رابطہ ہے نا. جب ہی ببانگے دوہل اپنے جملوں کے بارے میں مولا آٹھویں امام ذمہ داری لے رہے ہیں. اگر علم میں کجی ہوتی، اگر علم میں کمی ہوتی، ایمان میں کمی ہوتی، اگر معرفت سراج منیر سے یہ چراغ روشن نہ ہوا ہوتا، اگر ذات امام علی ابن موسر رضا سراج منیر کی سراجیت کا منیریت کا تسلسل نہ ہوتی، تو گھبرا جاتے. نہ گھبرانا اس بات کی دلیل ہے کہ اس ذات کا تعلق قرآن سے ہے، اس ذات کا تعلق رسول خدا سے ہے. ایک درود بھیجیے آٹھویں امام کے لیے. اب سمجھ میں آیا
نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، خمس، صدقہ، خیرات، جتنی بھی عبادتیں ہیں، اگر وہ عبادت رسول خدا کی حیثیت کو برقرار رکھ کے کی جائے تو وہ ٹھیک، ورنہ باطل۔ عرف والرسول بالرسالہ، رسول کو رسالت کے ذریعے پہچانو، یعنی کیا مطلب؟ یعنی اپنی معلومات کو رسول کے اوپر مت ٹھوسو، جو تمہارے ذہن کے کرائیٹیریا اور پیمانے ہیں اس کے ذریعے رسول کو مت پہچانو۔ دیکھو رسول خود کیا ہے، رسول نام ہے اللہ کی مرضی کا۔ اگر تمہارا ایمان اس مرتبے پر، اس درجے پر، اس لیول پر پہنچ جائے کہ یہ رسول سو رہا ہے تو چراغ منیر، اگر رسول جاگ رہا ہے تو سراج منیر، اگر یہ بستر پر سو جائے تو سراج منیر، اگر یہ جنگ کرے تو سراج منیر، اگر یہ صلح کرے تو سراج منیر، شک کہیں نہ آئے، کیونکہ یہ سراج منیر ہے۔ جب خدا نے کہیں سراج منیر بناتے وقت قید و شرط نہیں لگائی تو کیا جرت کسی مسلمان کو قید و شرط لگانے کی؟ تو دیکھیے، یہی وجہ تھی کہ ہے نہ کوئی بندہ خدا کا ایسا کہ عصر کی نماز نہیں پڑھی رسول کا سر زانو پر، عصر کی نماز نہیں پڑھی رسول کا سر زانو پر، نماز کا وقت چلا گیا، علی ہلا کر اٹھا دو رسول کو، یا رسول اللہ اٹھئے ذرا نماز پڑھنی ہے، نہیں، مقام معرفت علی بن ابی طالب اس منزلت پر ہے کہ مجھے رسول کو دیکھنا ہے، نماز اور دیگر تمام عبادتیں اس رسول کے آگے ہیچ ہیں، جہاں یہ رسول ہے وہاں خدا ہے۔ اسی لیے رسول کو بیدار نہ کیا، سراج منیر ہے، سوتے میں بھی سراج منیر، جاگتے میں بھی سراج منیر، کس میں جرت ہے کہ سراج منیر کو روشنی دکھلائے؟ اگر علی رسول خدا کو اٹھا کر کہہ دیتے یا رسول اللہ ذرا اٹھ جائیے نماز پڑھ لوں پھر دوبارہ استراحت فرما لیجئے گا، تو یہ علی کا علم قرآن کا علم نہ ہوتا۔ علی کی نگاہوں کے سامنے آیت ہے کہ یہ شاہد بھی ہے، مبشر بھی ہے، نذیر بھی ہے، سراج منیر بھی ہے، داعیاً الی اللہ باذن بھی ہے، یہ جس حال میں بھی ہو یہ خدا کی مرضی کا مرکز ہے، یہ اگر میرے گھٹنے پہ سر رکھ کے سو رہا ہے تو یہاں رسول نہیں سو رہے، یہ خدا کی مرضی میرے گھٹنے پر ہے۔ علی خدا کی مرضی کو ہٹا کر کیسے نماز پڑھنے جائے؟ درود بھیجیے محمد والے محمد۔ جب ذکر ہوتا ہے اہل بیت کا تو ملائکہ کی توجہ ہوتی ہے، وہاں خدا کی توجہ اور عنایت ہوتی ہے، ملائکہ کا نزول ہوتا ہے۔ اگر ہم سب کی نیتیں انشاءاللہ کہ صحیح ہوں، تو جو کہ انشاءاللہ ہے صحیح، تو یہ سب سے بہترین چیز ہے کہ جو دہن کو معطر کرتی ہے وہ ذکر صلوات ہے محمد آل محمد پر۔ اسی لیے احادیث میں کہا گیا جب ٹھنڈی ہوا چلے خوشبو کا احساس ہو صلوات بھیجو، ٹھنڈی ہوا چلے صلوات بھیجو، جب پیغمبر کی یاد آئے صلوات بھیجو، آئمہ کی یاد آئے صلوات بھیجو۔ تو درود سے مسلسل ہمیں متصل رکھنا چاہیے اپنے آپ کو، کیونکہ درود وہ چیز ہے کہ جس کے ذریعے گناہ معاف ہوتے ہیں، زندگی کی مشکلات آسان ہوتی ہیں، انسان میں صبر اور حوصلے کا مادہ بڑھتا ہے، رزق میں وسعت آتی ہے، رزق میں فراخی آتی ہے، مشکلات دور ہوتی ہیں، انسان اچھی صفات کا مالک بنتا ہے۔ یہ درود کی برکت ہے، کیوں؟ کیونکہ متصل ہو جاتا ہے انسان سراج منیر کے ذریعے، داعیاً الی اللہ باذنہ کے ذریعے، نذیر کے ذات، بشیر کے ساتھ، اور وہ مقام صلوات کے ذریعے انسان کو عطا ہو سکتا ہے کہ جس کی ہم سب آرزو رکھتے ہیں۔ ایک مرتبہ پھر درود بھیجیے محمد آل محمد۔ اسی لیے ہمارے ڈاکٹر صاحب نے کہا، ڈاکٹر اقبال نے، اب وہ سمجھ میں آ گیا کہ جب زانو پر سر ہے تو اٹھا کر نماز پڑھنے نہیں جاؤں گا، کیوں؟ کیونکہ یہاں خدا کی مرضی ہے، خدا کی مرضی جب علی ابن ابی طالب کے زانو پر موجود ہے تو اب علی نماز کیوں پڑھے جا کر؟ اب یہ بڑی عجیب بات ہے، اس پر گفتگو ہو ہی نہیں سکتی۔ کیا گفتگو کروں میں کہ جس کی اوقات ہی نہیں، سر اقدس رسول کا، زانو مبارک رسول کا، تیسری کوئی چیز یہاں پر ہے ہی نہیں۔ کہا کہ یا علی کیا ہوا؟ کہا یا رسول اللہ آپ محو استراحت تھے۔ کہا اچھا، اشارہ کیا اور پھر سورج کو پلٹایا گیا، یعنی کیا مطلب؟ یعنی میں نے جو کہا تھا نا آپ کے سامنے کہ ہم اور آپ شریعت کے حکم کے منتظر ہیں اور شریعت ان کی منتظر ہے، اس کا معنی یہ ہے۔ درود بھیجیے محمد علی محمد پر۔
شریعت ان کی منتظر ہے. یعنی کیا مطلب؟ اس کو کہنے کا مطلب کیا تھا؟ اس کا مطلب یہ تھا کہ شریعت کا کوئی قانون اس وقت تک شریعت میں داخل نہیں کیا جا سکتا جب تک کہ یہ ہستیاں اس پر عمل نہ کر لیں. ماہ مبارک رمضان عبادتوں کی رات ہے. 23 رمضان کو اٹھیے آپ, کہیے سورہ قل اللہ 28 دفعہ میں پڑھوں گا. غلط بات ہے, نہیں پڑھیے. لیکن جیسے ہی آپ نے کہا کہ شریعت میں اس کا حکم آیا, گناہ ہے, اپنی طرف سے کوئی چیز منسوب نہیں کر سکتے, آپ کو اچھی لگ رہی ہے, کیوں؟ آپ منتظر ہیں کہ کب یہ شریعت میں داخل ہو تو میں عمل کروں. اور شریعت میں داخل کیسے ہوگی؟ ختمی مرتبت کے ذریعے, پنجتن کے ذریعے. تو اب سمجھ میں آیا کہ شریعت مکمل اس وقت ہوگی کہ جب ان کے ذریعے اس قانون پر عمل کیا جائے گا. اور ہمیں کب ملے گی؟ کہ جب ہم پنجتن کو عمل کرتے ہوئے دیکھ لیں. تو اب اس بات کا معنی سمجھ میں آیا کہ ہم منتظر ہیں شریعت کے, اور شریعت منتظر ہے محمد و آل محمد کی مرضی کی. ایک درود بھیجیے اور پنجتن کا نام آیا. دیکھیے یہ ختمی مرتبت کا مقام ہے. یہی کہا تھا انہوں نے, بے مصطفیٰ براسن فی شراک دین ہمیں اوست. اپنے آپ کو محمد مصطفیٰ تک پہنچاؤ کہ دین محمد مصطفیٰ ہے. نماز روزہ دین نہیں ہے, یہ محمد مصطفیٰ کی ذات کی کرنیں ہیں. اپنے آپ کو محمد مصطفیٰ تک پہنچاؤ. اگر بے او نہ رسیدی تمام بول حبیست. اگر محمد مصطفیٰ تک نہیں پہنچے تو لاکھ نمازیں پڑھتے رہو, روزے رکھتے رہو, تم ابو لہب کے تابع ہو, محمد مصطفیٰ کے تابع نہیں ہو. بے مصطفیٰ میرا سن خیشرا. اب یہ ایک الگ بات ہے کہ اقبال کہہ کر تو چلے گئے کہ اپنے آپ کو مصطفیٰ تک پہنچاؤ, لیکن بتلا کر نہیں گئے کہ کس راستے کے ذریعے. بتلا کر نہیں ہے کس راستے کے ذریعے, یا بتلا کر گئے. اب یہ ایک الگ گفتگو ہے, میں اس طرف نہیں جانا چاہتا. ایک دفعہ اور درود دیجیے محمد آل محمد. دیکھیے اب یہاں سے میں معذرت چاہتا ہوں, پھر آج کی تقریر شروع ہو رہی ہے جو میں سوچ کے آیا تھا. وہ جو سوال کیا تھا ہمارے ایک دوست نے, کہ سننے والے نے, کہ رسول خدا کے اوپر اتنی گفتگو نہیں ہو رہی, توحید پر ہو رہی ہے, تو یہ اس سوال کا تقریباً جواب تھا. اور اب میں جو آج کا میٹر سوچ کے آیا تھا, چاہتا ہوں کہ اس پر گفتگو کی جائے. آپ ایک مرتبہ اور سلوات دیجیے تاکہ گفتگو مقررہ وقت میں ختم ہو جائے. یہ پیغمبر ختمی مرتبت کیا ہے, کون ہے, قرآن سے پوچھا جائے گا, قرآن بتلائے گا. شناخت کا باعث, تعارف نامہ, معرفی نامہ قرآن ہے. پیغمبر اکرم کی جو ایک صفت ہے جو ہم زیارتوں میں پڑھتے ہیں, سب جانتے ہیں آپ, السلام علیک یا وارث محمد حبیب اللہ, اللہ کے محبوب ہیں, حبیب ہیں. اسی لیے آپ کو جو نعتیہ ہمارے شاعر حضرات ہیں وہ رسول خدا کے محبوب ہونے کا ذکر کرتے ہیں کہ رسول خدا ختمی مرتبت محبوب الہی ہے, حبیب خدا ہے. یعنی کیا مطلب؟ اللہ ان کو دوست رکھتا ہے, اللہ ان سے محبت رکھتا ہے. کائنات کے تمام امور پروردگار محمد مصطفیٰ کے صدقے میں چلا رہا ہے. حبیب الہی ہے. یعنی کیا مطلب حبیب الہی ہے؟ ان سے پروردگار محبت کرتا ہے. تو کیا باقی انبیاء سے محبت نہیں کرتا؟ باقی انبیاء سے یقیناً محبت کرتا ہے, لیکن وہ محبت خاصہ ختمی مرتبت کے حصے میں آئی ہے. ختمی مرتبت کے حصے میں کیوں آئی ہے؟ ختمی مرتبت کے حصے میں اس لیے آئی ہے کہ پروردگار کی توحید قیامت تک کے لیے محمد مصطفیٰ کے ذریعے باقی رہے. اور یہی وجہ ہے کہ دیکھیے, اب مجھے یہ بات کہنے دیجئے کہ آج کل ایک فکر ہے کہ صاحب مزاروں پر جانے کا کیا فائدہ, مزاروں پر مت جائیے, مزار پر جانے کا کیا فائدہ, دیکھیے کتنے بیہودہ کام ہوتے ہیں, کہیں پر نامناسب انداز میں ڈھول تاشے بجائے جا رہے ہیں, کہیں پر رقص ہو رہا ہے اور غلط قسم کے کام ہو رہے ہیں وہاں پر, تو مزاروں پر مت جائیے. اگر یہ بزرگ جو دفن ہیں اپنی قبروں میں اگر کسی قابل ہوتے نعوذ باللہ, تو یہ اپنے مزاروں پر ہونے والی بے حرمتی کو روک نہ دیتے. یہی تو بات کہی جاتی ہے نا. تو ٹھیک ہے صاحب, یہ ایک دلیل ہے مزاروں سے روکنے والوں کی. اب مزار کس کا, مزار کیسا ہے, کون ہے, یہ الگ بحث ہے, لیکن
دلیل یہ دینا کہ اگر یہ بزرگ کسی مرتبے پر ہوتے تو یہ روک کیوں نہیں لیتے اپنے مزاروں پر ہونے والے برے کاموں کو، تو میں ان لوگوں سے پوچھتا ہوں کہ کیا خانہ کعبہ سے بڑھ کر کوئی مبارک جگہ ہے؟ اول بیت وضع للناس الذی ببکۃ مبارکہ فیہا آیات بینات، اس میں ہماری کھلی نشانیاں ہیں، سب سے پہلا گھر جو مبارک تھا زمین پر وہ خانہ کعبہ بنا، تو حضور مجھے بتلائیے کتنے سو سال خانہ کعبہ میں بت پرستی ہوئی؟ اگر اس منطق کو مان لیا جائے تو جا کر کوئی 1400 سال پہلے کا سفر کرے، فتح مکہ کے موقع پر جائے، کہ یا رسول اللہ بتوں کو مت گرائیے، خانہ کعبہ کو گرائیے، اگر خدا کسی قابل ہوتا اور خدا میں طاقت ہوتی تو خدا گرا دیتا ان بتوں کو، خدا نے اتنا انتظار کیا کہ فتح مکہ ہو، علی ابن ابی طالب اور رسول خدا آئے، رسول خدا کے کاندھوں پر چڑھ کر علی بت گرائیں، تو پروردگار اتنا انتظار کیا، یہ نجس پرستش اور پوجا ہوتی رہی بتوں کی تیری توحید کے مرکز میں، اور پروردگار تیرے کانوں پر جو بھی نہ رہیں گی، تیرا ماتو ٹس سے مس نہ ہوا، تو اگر دلیل یہ ہے کہ جس جگہ پر کوئی غلط کام ہو رہا ہو اس کا مطلب ہے وہ جگہ بھی غلط ہے، تو مجھے جواب دینا وہ لوگ کہ جو توحید کے بارے میں خانہ کعبہ کو مرکز سمجھتے ہیں کہ وہاں بت رکھے ہوئے تھے یا نہیں، کہ آج بھی طواف کے دوران کیا لوگوں کی جیبیں نہیں کٹتی تو بند کروا دیجیے طواف، خواتین جو جاتی ہیں کیا نامناسب افکار اور خیالات رکھنے والے مرد وہاں پر بھی نہیں پائے جاتے، کیا وہاں پر بھی بے پردگی کا فائدہ نہیں اٹھایا جاتا؟ برا شخص برا ہے جہاں پر بھی ہو، اگر برا برا ہے چاہے پیغمبر کا بیٹا ہو، قابیل حابیل کو قتل کر دے گا، اگر پیغمبر کے گھر میں پرورش پائی ہو، تربیت صحیح نہ ہوئی ہو تو اپنے باپ کی کشتی کو چھوڑ کر پہاڑ پر چڑھ جائے گا، غرق ہو جائے گا، تو یہ تربیت کا قصور ہے، قبر میں رہنے والے کسی بزرگ کا قصور نہیں، اور اگر اتنی بڑی بات ہے تو سب سے بڑی کائنات کی ہستی ختمی مرتبت ہے، ان کی قبر مسجد نبوی میں ہے، اس تمام مسلمانوں کو خدا مکہ اور مدینہ کی زیارت کروائے، بتلائیے ذرا 61 ہجری میں شام سے یزید نے لشکر بھیجا تھا، کئی دنوں تک مسجد نبوی میں کیا گھوڑے بندے رہے یا نہیں؟ کیا مسجد نبوی کے ساتھ مدینہ منورہ میں خواتین کی بے حرمتی کی گئی یا نہیں؟ مظلوم کا خون بہایا گیا یا نہیں؟ 61 ہجری کا واقعہ ہے، اگر رسول خدا پر کیوں نہیں کہتے کہ اگر رسول خدا کسی مقام پر ہوتے تو انہیں روک دیتے؟ رسول جواب دیں گے دیکھو ہمارا کام جبر کے ذریعے قانون کا اجرا نہیں، ہم بتا دیتے ہیں، فالحمھا فجورھا وتقواھا، ظلم کرنے والے کو بھی بتا دیا، مظلوم کو بھی بتا دیا، جو اپنے کردار کو شریعت کے مطابق چلائے گا یہی تو امتحان ہے کہ قیامت میں اجر ملے گا، تو اپنی سوچ کو ذرا وہ صحیح رکھے کہ جو مزاروں پر جانے کے مخالف ہیں۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حبیبیت کے مرتبے پر ہیں، محبوب الہی ہیں، لیکن یہ حب الہی اس مقام پر ہے کہ پروردگار نے سورہ آل عمران میں آواز دی، آیت آپ حضرات کے سامنے ہے کہ دیکھو قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم، مشہور و معروف آیت ہے قرآن کی، آپ سب ترجمہ جانتے ہیں، اے حبیب ان سے کہہ دو ان کنتم تحبون اللہ، اگر تم اللہ سے محبت رکھتے ہو، فاتبعونی میری اتباع کرو، محبت کا دعویٰ اللہ سے ہے مسلمانوں کا، لیکن اتباع کس کی؟ محمد مصطفیٰ کی، یعنی خدا تک اگر کوئی مقام قرب تک پہنچے گا تو محمد مصطفیٰ کے ذریعے پہنچے گا، بہت توجہ کیجئے گا عزیزان گرامی، اگر خدا تک پہنچنا ہے تو محمد مصطفیٰ کے ذریعے، ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، اگر اللہ سے محبت کرتے ہو میری اتباع کرو، ذکر ہو رہا ہے توحید کا، توحید بچائی جا رہی ہے ایک انسان کے ذریعے، بھائی کس مقام پر ہے یہ انسان؟ اگر ہم آپ جیسا ہوتا تو کیا پروردگار اس کی اتباع کا حکم دیتا؟ فاتبعونی، اگر تم میری اتباع میری پیروی کرو گے تو کیا ہوگا؟ یحببکم اللہ، یاد رکھو میں ہوں حبیب خدا، میری اتباع کرو گے نا تو تم بھی حبیب خدا بن جاؤ گے، لیکن یاد رکھنا میں وہ وسیلہ ہوں کہ مجھ سے چھٹکارا نہیں ہے، جب تک تمہیں قرب خدا کی ضرورت ہے میرا دامن تھامنا ہوگا، ادھر میرا دامن چھٹا ادھر حبیبیت خدا کے مرتبے سے گر جاؤ گے،
یعنی اتباع محمد مصطفیٰ کے ذریعے آپ حبیب خدا بن سکتے ہیں. مولانا کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ حبیب خدا تو رسول خدا کا لقب ہے صاحب. میں نہیں کہہ رہا, قرآن کہہ رہا یحببکم اللہ, اللہ تم سے محبت کرنے لگ جائے گا. تم اللہ کی محبت کو ڈھونڈ رہے ہو نا, میری شان یہ ہے, میری ذات کا مرتبہ اور بلندی یہ ہے کہ پھر تمہیں ضرورت نہیں اللہ سے محبت کرنے کی, اللہ تمہیں ڈھونڈے گا. میرے بندے محمد مصطفیٰ کے متبع تو ہے کہاں؟ اللہ کی محبت تجھے ڈھونڈے گی کہ آ میری بارگاہ میں. کیونکہ تو میرے محمد کی اتباع کرتا ہے اس لیے اب میں تجھ سے محبت کروں گا. تو پریشان مت ہو کہ میں اللہ سے کیسے محبت کروں. محمد کی اتباع کے ذریعے اللہ خود آپ سے محبت کرنے لگے گا. اللہ آپ سے خود محبت کرنے لگے گا. یہ ہے اتباع. اور جس طرح سے رسول خدا حبیب خدا ہیں, آپ بھی حبیب خدا بن جائیں گے, قرآن کا فیصلہ ہے. لیکن کیسے؟ مسئلہ صرف ایک ہے, بے مصطفیٰ بے رسن خیشرا کے دین ہمیں اوز, محمد مصطفیٰ کے ہاتھوں میں ہاتھ دینا ہوگا, قبا اور ابا کا دامن تھامنا ہوگا. محمد مصطفیٰ کی برکت سے جو حبیب خدا وہ ہیں وہ آپ تک پہنچے گا. لیکن یاد رکھیے, وسیلہ اور واسطہ محمد مصطفیٰ ہیں. اب مجھے نہیں سمجھ میں آتا جو لوگ وسیلے کا انکار کرتے ہیں وہ اس آیت کا کیا جواب دیں گے, وہ اس آیت کا کیا جواب دیں گے کہ دیکھیے محمد مصطفیٰ کی پیروی کرو. آیت اپنے مقام سے اور آگے بڑھی اور پروردگار نے عجیب جملہ کہا. اس جملے کی یہاں کوئی ضرورت نہ تھی. ایک عام انسان سوچ سکتا ہے کہ پروردگار نے یہ کیوں کہا. بہت توجہ کیجئے گا, پروردگار نے پچھلی آیت میں, آیت کے پچھلے ٹکڑے میں کیا کہہ دیا؟ یحببکم اللہ. اسی آیت کا حصہ ہے نا کہ دیکھو فتبعونی یحببکم اللہ, تم میری اتباع کرو اللہ تم سے محبت کرنے لگ جائے گا, اللہ تم سے محبت کرنے لگ جائے گا. یہ جملہ ذہنوں میں رکھیے گا, اللہ تم سے محبت کرنے لگ جائے گا. اللہ بد کردار اور بد اتوار بد نیت آدمی سے محبت کرتا ہے یا خوش اخلاق اور خوش عمل اور خوش فعل آدمی سے؟ سیدھی سی سیدھا سا سوال ہے, اللہ اچھے کردار نیک انسان سے محبت کرے گا یا برے انسان سے؟ اب میرا سوال ہے آپ سے, اچھے کردار والے سے نا. اس کا مطلب ہے کہ جب قرآن کہہ رہا ہے یحببکم اللہ, تو اتباع محمد مصطفیٰ شروع ہوئی, اللہ کی محبت شامل حال ہو گئی, کردار پاک ہو گیا. آیت آگے بڑھی, یغفر لکم ذنوبکم, تمہارے گناہوں کو معاف بھی کرے گا, تمہارے گناہوں کی مغفرت بھی کرے گا. میں سوال کروں گا, پروردگار جب تو ہم تیرے حبیب ہو گئے تو گناہ معاف ہونے کے بعد تو تیرے حبیب بنیں گے, ضرورت کیا تھی کہنے کی یغفر لکم ذنوبکم؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ محمد مصطفیٰ کے رستے پر چلنا شروع کیا, نیت کری, ٹھان لی دل میں کہ اب ہمیں محمد مصطفیٰ کے رستے پر چلنا ہے. یغفر لکم ذنوبکم, ادھر ارادہ کیا محمد مصطفیٰ کی اتباع کا, ادھر سارے گناہ معاف ہو گئے. کس کے گناہ معاف ہوں گے؟ جس کے گناہ ہوں گے اس کے معاف ہوں گے نا, جس کے گناہ ہوں گے اس کے گناہ معاف ہوں گے. ہے توجہ؟ جس کے گناہ ہوں گے اس کے گناہ معاف ہوں گے. اور دیکھو یاد رکھنا, پریشان مت ہو, اللہ غفور الرحیم, اللہ گناہوں کو بخشنے والا بہت رحم دل ہے. لیکن میرا سوال ہے اب پروردگار سے, پروردگار یہ تو تو نے گناہگاروں کے بارے میں بات کر دی کہ جس کے گناہ ہوں گے معاف ہو جائیں گے. اب اگر تیرا کوئی بندہ ایسا ہو کہ جس نے کبھی کوئی گناہ ہی نہ کیا ہو, اس کو تو کیا انعام دے گا؟ بہت ستم کیا آپ لوگوں نے اس پر درود نہ بھیج کر. اور کیونکہ یہ آپ نے دیر سے درود بھیجا رسول خدا کی شان میں, اس لیے ایک درود اور بھیجیے آپ حضرات. ابھی تو قرآن ہے نا, یہ میرے گھر میں کوئی رکھی ہوئی کتاب تو نہیں ہے, کسی چھاپے خانے میں چھپی ہوئی کوئی کتاب تو نہیں اسے کسی مولانا نے, مفتی نے, عالم نے لکھا ہو, حافظ نے, محدث نے لکھا ہو. قرآن ہے, وہ یغفر لکم ذنوبکم, کہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا. پروردگار مجھے یہ بتلا کہ جس کے گناہ ہی نہ ہو اس کے ساتھ کیا کرے گا؟ آپ پوچھئے مجھ سے, مولانا کیا کوئی ایسا آدمی ہو سکتا ہے کہ جس کا کوئی گناہ ہی نہ ہو, جس کا کوئی گناہ ہی نہ ہو, ہو سکتا ہے یا نہیں؟ بھائی اس بات کو یہیں پر ختم کر دیجئے اور مجھے آگے جانے دیجئے. ہاں یقیناً
وہ شخص گناہ کر ہی نہیں سکتا، وہ گناہ سے پاک ہے کہ جس نے محمد مصطفیٰ کے دامن عاطفت میں پرورش پائی، کل میں اس بات کی جانب بات کر چکا، اشارہ کر چکا، وہ شخص وہ ذات کے جو محمد مصطفیٰ کے ساتھ رہے گی تو وہ گناہ سے پاک ہے۔ تب جب گناہ سے پاک ہے، بچپنے سے محمد مصطفیٰ کی آغوش میں، آنکھ کھولی تو محمد مصطفیٰ کی آغوش میں، تربیت پائی تو محمد مصطفیٰ کی آغوش میں، تو اب اس کے کون سے گناہ کو معاف کرے گا؟ تو پروردگار کی آواز آئے گی، دیکھو اب تمہارے پاس کوئی گناہ ہی نہیں، ہم معاف کیا کریں، ہم تمہیں منزلت یہ عطا کریں گے کہ تمہیں ایک ذات ایسی عطا کریں گے، تمہیں تمغہ یہ دیں گے، اے وہ شخص کہ جو محمد مصطفیٰ کے ساتھ رہا، اے وہ شخص کہ جسے زقنی رسول اللہ زقن زقا، جو ہمیشہ سے محمد مصطفیٰ کے ساتھ رہا، جو بالغ ہونے سے پہلے ہی رسول کی ابا کے سائے میں آ گیا، اب اسے کیا ملے گا؟ یغفر لکم ذنوبکم، اس کا تو کوئی گناہ ہے ہی نہیں، معاف کسے کرے گا خدا؟ اگر گناہ نہیں ہے تو معاف کسے کرے گا؟ خدا یہ کہہ سکتا ہے بھائی تمہارا گناہ نہیں ہے، چلو ٹھیک ہے تم بھی جنت میں آ جاؤ، اچھا تم لوگوں کا گناہ ہے عام مسلمان، تمہیں معاف کر دیا۔ عدل الہی کے خلاف ہے کہ جو بیچارہ جس نے اول سے گناہ کیا ہی نہ ہو اور محمد مصطفیٰ کی اتباع کرے، اسے پروردگار انہی کے ساتھ رکھے جو گناہگار تھے، اتباع کے ذریعے پاک ہوئے، اسے کیسے پروردگار ان کے ساتھ رکھ دے گا؟ اسے تمغہ کیا ملے گا؟ اسے میڈل کیا ملے گا؟ اسے کس خلعت سے سرفراز کرے گا؟ اسے خلعت یہ ہوگی کہ دیکھو تم پاک رہے، حبیب خدا کے مرتبے پر پہنچے، ہم کریں تو کیا کریں کہ تمہاری ذات میں محمد مصطفیٰ کی ذات کا نور دکھائی دیتا ہے، تمہاری ذات میں محمد مصطفیٰ کی صفات اس انداز سے ہیں، اب پروردگار کے پاس کچھ نہیں بچا سوائے اس کے کہ یہ کہہ دے کہ دیکھو جب مباہلے کے میدان میں آنا تو اپنے نفس کو لے کر آنا، اب پروردگار کے پاس سوائے اس ہستی کو نفس محمد کو عطا کرنے کے کچھ ہے ہی نہیں۔ ایک درود اور پھر جب محمد مصطفیٰ کی رانائی اس شخص کی ذات میں دکھے گی، دل فریبی اور دلکشی اور خوبصورتی اس کی ذات میں دکھے گی، تو یہ پروردگار کیا کہے گا؟ بہت توجہ کیجئے گا، رسول خدا سے یہی کہا تھا نا، وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، حبیب ہم تمہارے ذکر کو بلند کریں گے۔ رسول کا ذکر کیا ہے؟ کیا صرف یا رسول اللہ کا جو آپ حضرات نعرہ لگاتے ہیں، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، یہ ذکر رسول ہے؟ یہ ذکر رسول ہے، لیکن اگر آپ میں اور مجھ میں رسول کی صفات نہ آئے تو کیا فائدہ اس ذکر رسول کا؟ ذکر رسول یہ ہے کہ ہر ہر فعل سے، ہر ہر جوارے اور اعضا سے رسول کی ذات کا آئینہ بنے، رسول کی صفات اجاگر ہو، لوگ دیکھ کر یہ کہیں کہ یہ کس کا ماننے والا ہے، دنیا کہے کہ یہ رسول کا ماننے والا ہے، صفات ایسی ہو۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ رفعنا لک ذکرک، ہم نے تمہارے ذکر کو بلند کیا۔ کیسے بلند کیا؟ یعنی رسول گھبرانا مت، جب تم چلے جاؤ گے تو یہ نہ سمجھنا کہ تمہاری صفات تمہارے ساتھ چلی گئی، ہے کوئی ایسا جو تمہاری صفات کا آئینہ بن کے دنیا والوں کے سامنے جیے گا؟ جب بن گیا تو دیکھو مسلمان پریشان تھے کہ رسول چلے گئے، خدا کی نعمت چلی گئی، کہا کہ نہیں، رسول اگر چلے جاتے نعمت کا سلسلہ ختم ہو جاتا تو نعمت مکمل نہ ہوتی، ہم نے ایک ایسی ہستی کو نفس رسول بنایا اور آیت یہ نازل کی، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، آج کے دن تمہارا دین مکمل ہوا۔ دین کیسے مکمل ہوا؟ دین مکمل کیسے ہوا؟ دین رسول لے آئے، اتمم تو علیکم نعمتی، وہ رسول، وہ پروردگار جو کھجور اور انگور کے باغات کو نعمت کہہ رہا ہے، ہم نے تم پر نعمت کی، جس نے رسول کو بھیجا نعمت کا اعلان کیا، وہ کہہ رہا ہے آج کے دن نعمت مکمل ہوئی۔ یعنی کیا مطلب؟ یعنی وہ نعمت تھی محمد مصطفیٰ کی، اگر وہ محمد مصطفیٰ چلا جائے تو یہ مت کہنا کہ نعمت ناقص رہ گئی، چلی گئی، ہے کوئی ایسا کہ جو سراج منیر کی روشنی کے ساتھ جس کا سراج جل رہا ہے، کوئی ایسا جس کے ذات کی نورانیت محمد مصطفیٰ کی نورانیت سے اپنی نورانیت کو عکس کر رہی ہے؟ یہ نہ سمجھنا محمد چلے گئے، سراج منیر چلا گیا، یہ نفس رسول ہے، جب تک یہ باقی ہے سراج منیر باقی ہے، جب تک یہ باقی ہے وہ داعیاً الی اللہ بعز نہیں باقی ہے، جب تک یہ باقی ہے، جس طرح سے محمد مبشر تھے یہ مبشر ہے، جس طرح سے محمد نذیر تھے یہ نذیر ہے، جس طرح سے محمد خدا کی طرف لے جاتے تھے یہ خدا کی طرف لے جائے گا،
کیوں؟ محمد میں اس میں کیا فرق؟ کوئی فرق نہیں، جو محمد کا نفس تھا یہ اسی منزلت پر ہے۔ درود بھیجئے محمد آل محمد پر۔ محمد مصطفیٰ کی ذات کے چھپے ہوئے گوشوں کا نام ہے علی ابن ابی طالب۔ اب یہ ایک الگ گفتگو ہے، اور یہیں سے اتمام نعمت کا موضوع بھی آ سکتا ہے۔ عجیب انداز ہے، پروردگار نے کہا سورہ اعراف میں، کتاب انزل الیک لتنذر بہ، حبیب ہم نے یہ کتاب نازل کی تاکہ تم اس کے ذریعے لوگوں کو ڈراؤ، خوف خدا دلاؤ۔ الف لام را، کتاب انزلنا الیک لتخرج الناس من الظلمات الی النور، سورہ ابراہیم کی پہلی آیت، حبیب ہم نے اس آیت کو، اس کتاب کو نازل کیا۔ الف لام را، اب یہ عجیب بات ہے کہ الف لام را، لوگ کہتے ہیں خدا جانے یہ کیا مطلب ہے اس کا، اس کو کوئی نہیں جانتا۔ تو حضور بتلا دیجئے خدا کو، خدایا تو نے کیوں ایک بغیر کسی فائدے کے کام کیا؟ اگر یہ الفاظ کسی کی سمجھ میں نہ آنے تھے تو بھیجے کیوں؟ اصل میں ہماری غلطی یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو وارث کتاب سمجھنے لگتے ہیں، ہم اپنے آپ کو وارث کتاب سمجھنے لگتے ہیں۔ مولانا صبح کی نماز کے بعد اگر کبھی غلطی سے چار آیتیں قرآن کی پڑھ لیں اور دو تین نقطے سمجھ میں آ جائیں تو مولانا کے ذہن میں یہ فطور آ جاتا ہے، دماغی خلل آ جاتا ہے، جس کا علاج کسی نفسیاتی ہسپتال میں بھی نہیں ہو سکتا کہ میں وارث کتاب ہوں۔ حضور، وارث کتاب وہ ہے کہ جو، یہ جملہ بہت غور سے سنیے گا، کہ جو اس منزلت پر ہو جس کا نفس اور جس کی روح، کہ جس طرح سے کتاب محمد مصطفیٰ پر نازل ہوئی اس کی حقیقت و سمیت اس کتاب کو وصول کرے، وہ ہے وارث کتاب۔ ہر وہ شخص جو قرآن کی تلاوت کرتا ہے، عربی ادبیات کو جانتا ہے، عربی گرامر کو جانتا ہے، تاریخ، فلسفہ، فقہ، حکمت، منطق جانتا ہے، وہ وارث کتاب نہیں ہوا کرتا۔ وارث وہ ہوتا ہے کہ جسے براہ راست اپنے باپ کی میراث منتقل ہو بغیر کسی کمی کے۔ بس کسی کے باپ کا انتقال ہو گیا، خدا آپ سب کے والدین کو سلامت رکھے، کسی باپ کا انتقال ہو گیا، میراث پہنچی، ہم اور آپ ان کے گھر پہنچ گئے، اب انہوں نے خاطر توازوں کی، خاطر مدارات کی، کھانا کھلایا، شربت، چائے، جو بھی ریفریشمنٹ، جو بھی توازوں پذیرائی کی، یہ کس کے پیسوں سے ہو رہی ہے؟ یہ ان کے والد کے پیسوں سے ہو رہی ہے، مرحوم باپ کے۔ اگر وہ پیسہ نہ ہوتا تو ہم اور آپ یہ کھانا وغیرہ جو تناول کیے ہم نے نہیں کر سکتے تھے، تو کیا ہم اپنے آپ کو اس مرحوم کا وارث کہہ سکتے ہیں؟ نہیں، وارث وہی ہے کہ جس کے گھر میں ہم گئے ہیں، براہ راست جس تک میراث پہنچی ہے، اس وارث نے اپنے ارادے سے ہمیں کچھ کھلا دیا۔ تو وارث کتاب وہ ہے کہ جس تک براہ راست کتاب پہنچی ہو، اب اس کا ارادہ جتنا ہوگا کہ کس کو کتنا علم بانٹے، وہ عالم غیب کی ڈوریاں اس کے ہاتھ میں ہیں، وارث کتاب کے ہاتھ میں ہے۔ تو دیکھیے، کتاب انزلناہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الی النور، پر حبیب ہم نے تم پر سورہ ابراہیم کی پہلی آیت الف لام را، کتاب انزلناہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الی النور، حبیب ہم نے کتاب نازل کی کہ تم لوگوں کو اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لے کر جاؤ۔ اب سوال یہ ہے کہ حبیب کو پتا تھا یا نہیں پتا تھا کہ میں چلا جاؤں گا دنیا سے تو ہدایت کا کام کیا ہوگا؟ سورہ توبہ کی آخری آیت میں پروردگار عالم نے رسول کی نفسانی اور اندرونی خواہش کو بتلایا، لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم۔ دیکھو، تمہارے پاس تمہارے شہر میں سے نکل کے ایک رسول آیا ہے، اور یہ بہت اس پر شاق گزرتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، جن مشکلات کو تم لوگ جھیلتے ہو، حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم، یہ بہت لالچی ہے تمہارے بارے میں یہ رسول کہ تم لوگ ایمان لے آؤ۔ رسول کو لالچ یہ ہے کہ تم سب ایمان لے آؤ، اور رسول کو تمغہ اور عہدہ یہ دیا گیا، حبیب تم کتاب کے ذریعے لوگوں کو اندھیروں سے روشنی کی طرف نکال کر لے کر جاؤ گے۔ تو مجھے بتائیے کہ جب حبیب دنیا سے جا رہے ہوں گے تو یہ حبیب کی پریشانی ساتھ میں ہوگی نا پیغمبر اکرم کے، کہ پروردگار تو نے حکم دیا تھا کہ کتاب اور محمد مصطفیٰ، محمد جا رہا ہے، کتاب رہ گئی، ان کی ہدایت کا اہتمام کیسے ہوگا؟ یہ غیب کا سفر کیسے کریں گے؟ یہ قرب الہی تک کیسے پہنچیں گے؟ پروردگار عالم کہہ رہا ہے ہمیں پتا ہے تم بہت پریشان ہو۔ اب میرا سوال یہ ہے کہ پروردگار عالم نے حبیب کی پریشانی کا سد باب کیا یا نہیں کیا؟ سیدھی سے قرآن کی آیت ہے، نہ کوئی حدیث پڑھ رہا ہوں، نہ تفسیر پڑھ رہا ہوں، نہ کوئی فقہ اور منطق اور فلسفہ، حکمت، عرفان، کلام، کچھ نہیں ہے، سیدھی سیدھی آیت ہے، اس کا ترجمہ ہے۔
حبیب پریشان ہے، لعلک باخر نفسک اللہ یکون مومنین، حبیب کے ہلاک کیے ڈالو گے اپنے آپ کو، یہ ایمان نہیں لا رہے یہ لوگ تو. وما اکثرهم ولو حرصت بمومنین، حبیب تمہیں جتنا بھی تم تگودو کر لو یہ لوگ ایمان لانے والے نہیں، اکثر لوگ اس میں سے مومن نہیں ہیں، قرآن کی آیت، اکثر لوگ مومن نہیں ہیں. ادھر حبیب مسلسل پریشان ہے کہ یہ سب کے سب ایمان لے آئے، خدا کہہ رہا ہے ہم بھی اس پریشانی کو جانتے ہیں، اور خدا کہہ رہا ہے ہم نے تمہیں بھیجا کہ قرآن کے ذریعے تم ہدایت کرو. پروردگار نعوذ باللہ من ذالک، اگر کوئی بادشاہ ہوتا دنیاوی تو میں کہتا کہ یہ کیا کھیل تماشا ہے، پروردگار حبیب کو تو نے بھیجا کتاب کے ساتھ، کہا حبیب تم انہیں ایمان کے رستوں پر لے کر آؤ، تم اور کتاب، محمد مصطفیٰ اور کتاب، احمد مصطفیٰ اور کتاب. احمد مصطفیٰ دنیا سے جا رہے ہیں، پتہ تھا میں چلا جاؤں گا، کتاب اکیلی رہ جائے گی. پروردگار تو جانتا ہے میں کتنا پریشان ہوں ہدایت کے لیے، پروردگار میں چلا گیا کتاب رہ جائے گی، میرے بعد کیا ہوگا؟ یہ اگر یہ کتاب بغیر انسان کے کافی ہوتی تو محمد مصطفیٰ کو ساتھ نہ بھیجتا. اس کا مطلب یہ ہے کہ پرور محمد مصطفیٰ کی خواہش یہ ہے کہ کوئی ہو جو کتاب کے ساتھ لوگوں کی ہدایت کرے. اب یہاں سے پھر وارث کتاب کی طرف بحث چلی جائے گی، اس طرف میں نہیں جانا چاہ رہا، میں صرف یہ بتلانا چاہ رہا ہوں کہ رسالت اور مقام قرب، صرف یہ موضوع یہیں تک نہیں رکے گا. یہ سراج منیر کا لفظ جب تک آپ کے ذہنوں میں نہیں رہے گا، سراج منیر یہ نور دے رہا ہے، جب یہ جا رہا ہے محمد مصطفیٰ تو وہ آیت کہاں گئی، فَتَّبِعُونِ يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ، جب محمد مصطفیٰ دنیا سے جا رہے تھے تو کسی ایسے کو چھوڑ کر گئے کہ جو ان کی اتباع کے بلند ترین مرحلے پر تھا؟ اگر کوئی ایسا شخص چھوڑ کر گئے کہ جو ان کی اتباع کے بلند ترین مرتبے پر تھا تو اس کا مطلب ہے یہ حبیب خدا ہے، جو اسی طرح سے اس کا احترام کرو جس طرح سے محمد کا احترام تھا. قرآن کی آیت ہے دیکھیے، فَتَّبِعُونِ يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ، اس کا مطلب ہے کہ سوال ہے کہ چھوڑ کر گئے یا نہیں گئے، اگر نہیں گئے تو پریشانی کا سدے باب کیسے ہوا، رسول خدا کی جو ذمہ داری تھی وہ کیسے پوری ہوگی، اور اگر چھوڑ کر گئے تو وہ کس انداز سے چھوڑ کر گئے. دیکھیے بات آگے بڑھی، مزید گفتگو قرآن نے فرمائی، وَالضُّحَى، سورہ وَالضُّحَى، قرآن نے عجیب انداز سے ایک درود بھیجی محمد آل محمد پر، وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى. وَالضُّحَى، قسم ہے ضحیٰ کی، صبح کے جب پاؤ پھوٹتی ہے، جب روشنی آتی ہے، قسم ہے اس کی. وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى، اور رات کہ جب رات کی تاریخ ہر چیز کو اپنی لپیٹ میں لے لی. مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى، حبیب ہم تم سے ناراض نہیں ہیں، نہ ہم نے تمہیں تنہا چھوڑا. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى، حبیب آخرت تمہارے لیے دنیا سے بہتر ہے. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، اور ہم تمہیں اس وقت اتنا دیں گے آخرت میں کہ تم راضی ہو جاؤ. انعام کا وعدہ کیا پروردگار نے کہ ہم آخرت میں تمہیں اتنا دیں گے کہ تم راضی ہو جاؤ، اور گفتگو کے تیور بدل گئے. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، اب خدا کو کرنا تو یہ چاہیے تھا کہ خدا یہ کہتا ہم تمہیں آخرت میں اتنا دیں گے کہ تم راضی ہو جاؤ تو ہمارا شکر ادا کرو نا، وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، نہیں، گفتگو کا رخ بدل دیا پروردگار نے. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى، ہم نے کیا تمہیں یتیم نہیں دیکھا، ہم نے تمہاری کفالت کرنے والوں کے لیے کسی کو معین کیا. فَوَجَدَكَ عَالًا فَآغْنَى، ہم نے تمہیں دیکھا کہ تم عیال بار ہو، تمہارے پاس عیال ہے، تمہارا خانوادہ ہے، خاندان ہے. فَآغْنَى، ہم نے تمہیں بے نیاز نہیں کر دیا. اَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، گفتگو آگے، صرف نقطہ یہ ہے کہ جب حبیب خدا سے کہا وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، خدا نے اپنی عطا کی بات کی لیکن یہ نہیں کہا کہ پس شکر ادا کرو، کہا والا صوفا یوتی کا ربو کا فترزا، ہم تمہیں آخرت میں اتنا دیں گے کہ تم راضی ہو جاؤ. کتنا دیں گے؟ سورہ جن دوبارہ چلیے، عالم الغیب، پروردگار غیب کا عالم ہے. فلا یظہر علی غیبہ احد الا من ارتضى من رسول، اللہ غیب کا عالم ہے لیکن یہ غیب کے لیے اوپر اسی کے لیے کھولتا ہے غیب کو کہ اپنے جس رسول سے راضی ہو جائے، اپنے جس رسول سے راضی ہو جائے. یہاں کہا کہ جس رسول سے راضی ہو جائے، وہاں کہا کہ ہم تمہیں اتنا عطا کریں گے آخرت میں کہ تم راضی ہو جاؤ گے، نہ یہاں پر کہا کہ دیکھو ہم تم سے راضی ہیں شکر ادا کرو، نہ وہاں کہا کہ ہم تمہیں اتنا دیں گے کہ شکر ادا کرو. عطا کا ذکر کیا،
بندے اور معبود کا، عبد اور معبود کا رشتہ ایسا ہوتا ہے، اللہ کا کوئی بھی بندہ ہو، چاہے محمد مصطفیٰ ہو، آدم سے لے کر پیغمبر تک کوئی بھی بندہ ہو، سب اللہ کے بندے ہیں۔ محمد مصطفیٰ سے عطا کی بات کی، لیکن یہ نہیں کہا کہ ہم والا سوفا یوتی کا رب و کفا ترزا، ہم تمہیں اتنا دیں گے کہ تم راضی ہو جاؤ، پس حبیب ہمارا شکر ادا کرو، یہاں شکر کرنے کو نہیں کہا۔ اگر یہ بات واضح ہو گئی، پھر بات کو میں دھیرے سے آگے بڑھاتا ہوں کہ دیکھیے یہاں شکر ادا کرنے کو نہیں کہا، کتنا دیں گے؟ والا سوفا یوتی کا رب و کفا ترزا، کتنا دیں گے یہ بات نہیں ہو رہی، تم راضی ہو جاؤ گے، کثرت سے دیں گے، اتنا دیں گے کہ تم راضی ہو جاؤ گے۔ اب یہی کثرت پروردگار عالم اسی کے بارے میں فرما رہا ہے، الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، تم لوگ اتنا لہو لعب میں پڑ گئے، غافل ہو گئے کثرت کی وجہ سے کہ ہمارا خاندان زیادہ بڑا ہے یا تمہارا خاندان زیادہ بڑا ہے، یہاں تک کہ تم نے قبریں جا دیکھی، تم نے قبر گننے لگے، یا موت آ گئی۔ اب وہ جو ترجمے میں اختلاف ہے چھوڑ دیجئے، جھگڑا ہو گیا صاحب کہ ہمارا قبیلے کی تعداد زیادہ ہے تمہارے قبیلے کی، کہا کہ زندہ اتنے ہیں مردہ اتنے ہیں، چلو چل کے قبریں گن لیتے ہیں۔ پروردگار ناراض ہو گیا، کہا تم نے کتنا زیادہ کثرت کے پیچھے بھاگ رہے ہو، الحاکم التکاثر، کثرت نے تمہیں اتنا غافل کر دیا کہ تم قبریں جا کے گننے لگے۔ کلا الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون، تم لوگ دیکھ لو گے قیامت میں۔ یہ کیا فضول باتیں کر رہے ہو یہاں پر، اپنی قبریں گن رہے ہو بیٹھ کر، کثرت کی بات مت کرو ہمارے سامنے، ہم کثرت کو نہیں دیکھتے۔ انما الحیات الدنیا لعب و لہو، سورہ حدید، زندگی دنیا کی کیا ہے؟ کھیل تماشا ہے، لعب و لہو و زینۃ و تفاخر و تکاثر فی الاموال والاولاد، دیکھو دنیا کی زندگی کھیل تماشا ہے، پھر اس کے بعد تفاخر ہے، جب نوجوان بچہ یا بچی بڑے ہوتے ہیں تو فخر کی ایک، میرا لباس اچھا ہونا چاہیے، میرا جوتا اچھا ہونا چاہیے، پھر مزید جب زندگی آگے بڑھتی ہے اس مرحلے سے گزر جاتا ہے، وہ تکاثر بینکم فی الاموال والاولاد، تو پھر تم دیکھتے ہو کس کے پاس مال زیادہ ہے، کس کے پاس اولاد زیادہ ہے۔ یہ پروردگار کم سے لگائی سن، دیکھو یہ اس بارش کی طرح ہے جو پروردگار بھیجتا ہے اور کفار کافر خوش ہو جاتا ہے، وہ ایک الگ داستان، پروردگار مذمت کر رہا ہے۔ یہ کیا کثرت کی بات کر رہے ہو؟ المال والبنون زینت الحیات الدنیا، دیکھو مال اور دولت اور بیٹے اور اولادیں یہ دنیاوی زندگی کی دولت ہے، والباقیات تو سہولت خیر عند ربک ثوابا، جو باقی رہے گی چیز وہ تمہارے پروردگار کے پاس، جو چیز تم نے بھیج دی وہ باقی رہے گی۔ خود کثرت کی مذمت کر رہا ہے، لیکن پروردگار اپنے حبیب سے جب کہہ رہا ہے، پروردگار انا اعطیناک الکوثر، ہم نے تمہیں کوثر دے دی، خود کثرت کی مذمت، یہاں جب کوثر دے دی وہاں یہ کہا ولا سوف یعطیک ربک فترضا، حبیب تمہیں ہم تمہیں اتنا دیں گے کہ تم راضی ہو جاؤ، اور گفتگو کا رخ پھیر دیا، کہا الم یجدک یتیما فآوا، کیا تم یتیم نہ تھے؟ کیا تمہارے اخراجات زیادہ نہ تھے؟ کیا تم کھوئے ہوئے نہیں تھے اپنی قوم کے درمیان؟ ہم نے تمہیں روشناس کروایا۔ پروردگار اتنی عطا کی بات کر رہا ہے کہ جس سے رسول راضی ہو جائے گا، تو یہ بھی حکم دے دے اپنے پروردگار کو ولا سوف یعطیک ربک فترضا، بس حبیب ہمارا شکر ادا کرو۔ نہیں، وہ کثرت کچھ اور ہے، جب سورہ کوثر میں کہا انا اعطیناک الکوثر، حبیب ہم نے تمہیں کوثر عطا کی، وہی کثرت جس کی ہم مذمت کرتے ہیں۔ جب ہم اپنے حبیب کو عطا کریں تو ہم حبیب کو قیامت میں اتنا دیں گے کہ یہ راضی ہو جائے گا، وہاں شکر کے بارے میں نہیں کہا۔ لیکن یہاں کوثر میں کوئی خاصیت ہے، اس حبیب کو جب کوثر عطا کی تو خود منع کیا، یا حبیب ما انزلنا علیک القرآن لتشقا، ہم نے قرآن اس لیے نازل نہیں کیا تم مشقت میں پڑ جاؤ، عبادت کم کرو، حبیب راتوں کو آرام کر لیا کرو، کچھ استراحت کر لیا کرو۔ لیکن حبیب کو جب کوثر عطا کی، خود مذمت کرتا ہے، حبیب کو کوثر عطا کی، وہاں شکر کا حکم نہ دیا، لیکن اسی حبیب کو جہاں ہر مرحلے پر عبادت سے روکا، یہاں کا حبیب والا دیکھو ہم نے تمہیں کوثر عطا کی، بس کیا کرو، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر، اپنے رب کی شکر گزاری کے لیے نماز ذرا اور پڑھو۔ اس کوثر کا تعلق، اس کوثر کا تعلق ولا سوف یعطیک ربک فترضا سے کیا ہے؟ وہ جو وہاں دے گا، بہت توجہ کیجئے گا، قرآن کی آیت، قرآن کی آیات ہے، اگر رسول کے لیے اقیم الصلاۃ تو ہمارے لیے بھی اقیم الصلاۃ ہے، عمل میں فرق ہے، آیت سب کے لیے ایک ہے۔ دیکھیے قرآن نے کہا فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرا ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرا، حبیب دیکھو جو بھی کوئی برا کام کرے گا ذرہ برابر اسے وہیں دیکھے گا، جو رتی برابر نیکی کرے گا اسے وہاں دیکھے گا، گناہ کرو گے وہاں دیکھو گے، اسی گناہ کو دیکھو گے، اس گناہ کا اثر نہیں دیکھو گے۔
عمل مجسم ہو کر آئے گا جو یتیم کا مال کھائے گا, تو یاد رکھنا ایسا ہے کہ جیسے اس نے اپنے پیٹ میں آگ بھری, ابھی دکھ نہیں رہی, قیامت میں ہم آشکار کر دیں گے اس آگ کو. دیکھو جو یہاں اچھا اور برا کرو گے وہاں اس کو خود اس عمل کو دیکھو گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ انا آتینا کل کوثر, حبیب ہم نے تمہیں یہاں کوثر عطا کر دی ہے, نماز پڑھو. اس کا اثر اس دنیا میں یہ ہوگا کہ دیکھو ولا سوف یعطیک ربک فترضی, وہاں کچھ ملے گا ایسا کہ تم خوش ہو جاؤ گے. یہاں تم ہمیں خوش کرو, وہاں ہم تمہیں اتنا خوش کریں گے کہ تم راضی ہو جاؤ گے. اگر بات یہاں تک واضح ہو گئی تو مزید گفتگو کو آگے بڑھائیے. یہ والا صوفہ یوتی کا ربوں کا فترضہ ہے کیا؟ یہ شفاعت کے اوپر ہے کہ وہاں امت کی شفاعت نصیب ہوگی. میں کہوں گا یا رسول اللہ آپ تو چلے گئے دنیا سے, اب آپ شاہد ہیں یعنی گواہ ہیں, رسول خدا اعمال کے گواہ ہیں تمام مسلمانوں کے, نذیر ہیں, مبشر ہیں, بشیر ہیں, داعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا ہیں. رسول چلے گئے دنیا سے, وہاں اتنا ملے گا. اب مجھے بتائیے کہ قرآن کا پیمانہ یہ تھا, قرآن کا معیار یہ تھا کہ ہم اس ہدایت کو پسند کرتے ہیں جو رسول خدا اور قرآن جس ہدایت کے ساتھ ساتھ ہو, یعنی ہدایت کے دو اجزاء ہیں, یا رسول یا قرآن, نہیں قرآن اور رسول. رسول چلا گیا قرآن باقی رہ گیا تو کیسے قرآن ہدایت کرے گا؟ قرآن تو خود کہہ رہا لتنذر به, اس قرآن کے ذریعے لوگوں کو ڈراؤ, لتخرج الناس من الظلمات الى النور, کتاب کے ذریعے تم یہ کام کرو. اس کا مطلب یہ ہے کہ حبیب جب دنیا سے جائے گا تو کچھ ایسی ہستیوں کو چھوڑ کر جائے گا کہ جن کا مرتبہ محبت الہی کے سلسلے میں وہی ہوگا جو حبیب خدا کا ہے, اور حبیب خدا کے بعد یہ ہستیاں ہدایت کا کام کریں گی. ان ہستیوں کو کیسے ڈھونڈا جائے؟ چلیے سورہ احزاب میں جا کر دیکھیے, انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اے نبی کے گھر والوں, ہم نے تم سے برائی کو اس طرح دور کر دیا جس طرح برائی سے دور کرنے کا حق ہے, اور خدا کا ارادہ یہ ہے کہ تمہیں پاک کر دے. رضا منگوائی گئی, چار تن گئے, رسول گئے, جناب ام سلمہ آنا چاہتی تھی, یا رسول اللہ اتعذن لی ان ادخل معکم, کیا میں بھی آپ کے ساتھ اس چادر میں داخل ہو جاؤں؟ کہا انت علی الخیر ولکن لست منہم. اے ام سلمہ تم میری زوجہ محترمہ ضرور ہو, بھلائی پر ہو, نیکی پر ہو, لیکن ان میں شامل نہیں ہو. اب آئے تطہیر نے نام نہیں لیا, نام آئے تطہیر کے افراد کا کہاں پتہ لگے گا؟ آئے مباہلہ میں پتہ لگے گا کہ اپنے بچوں کو لے کر جاؤ, اپنی جانوں کو لے کر جاؤ, اپنی عورتوں کو لے کر جاؤ, اپنے گھر والوں کو لے کر جاؤ. یہ جو نسبت رسول سے رکھے گا یہ آئے تطہیر کے افراد ہیں. اگر آئے تطہیر سمجھ میں نہ آئے, آئے مباہلہ کو پڑھ لیجئے, سمجھ میں آ جائے گا کہ جس طرح سے رسول حبیب خدا ہے اس طرح سے فاطمہ حبیب خدا ہے, علی مرتضی حبیب خدا ہے, حسن اور حسین حبیب خدا ہے. محبت الہی کی منزل پر ہیں. ایک دفعہ درود پڑھ دیجیے. تو محبت الہی کی منزل پر جو ہو یہ ہستیاں اس سے محبت کرتی ہیں, اور اگر کوئی اس منزل پر ہو, نانا کو جب بھی یہ بچے دیکھتے تھے حسن اور حسین دوڑ کر بھاگ کر لپر کر نانا کے پاس جاتے تھے. اب اگر حسین کو کوئی ایسی اولاد ملے کہ جس کو دیکھ دیکھ کر حسین کو نانا یاد آئے, جس کی آواز, جس کی گفتار, جس کا کردار نانا کی طرح ہو, تو سوچئے کہ حسین ابن علی کہ دل کی کیا حالت ہوگی جب اس بیٹے نے آ کر اس نے وغا مانگا ہوگا. ایک دفعہ علی اکبر آئے, یا ابتا, بابا جان اجازت ہے علی اکبر کو؟ لیکن مرتبہ دیکھی حسین ابن علی کا, سب کو اجازت دیتے میں لیت و لال سے کام لیا. قاسم کو فوراً اجازت نہیں دی, گلے لگا کر روئے, روکا, بھانجوں کو اجازت نہیں دی. لیکن قربانی کس کی ہے؟ یہ جتنی عظیم شخصیت ہوگی حسین اتنی جلدی قربانی پیش کریں گے. یہ مقام قرب الہی ہے حسین کا. کہا بیٹا علی اکبر تقدم, سب سے پہلے تم جاؤ گے بنی ہاشم میں. علی اکبر کو کہا اچھا جانے سے پہلے رخصت کر لو, الوداع کہہ دو اپنی پھوپھیوں کو اور بہنوں کو.
ایک دفعہ علی اکبر کو بھیجا خیمے میں. عزیزان گرامی مجھے نہیں پتا خیمے میں کیا ہوا, تاریخ خاموش ہے, لیکن یہ ملتا ہے کہ علی اکبر کا قدم باہر نکلتا تھا, دوبارہ کوئی ہاتھ آتا تھا اکبر کے دامن کو کھینچتا, کبھی اکبر کی اما کے دامن کو کوئی کھینچتا, کبھی کوئی قبا کے دامن کو, واہ غربت آوا محمد آ. شاید یہ واحد شہید تھا جس کی شہادت سے پہلے اس کا ماتم شروع ہو گیا. کبھی کوئی بہن روکتی تھی. یقیناً علی اکبر نے جب صبح عاشور اذان دی ہوگی تو زینب نے کہا ہوگا, اے بیویوں جنہوں نے میری نانا کی آواز کو نہیں سنا, دیکھ لو ایسی آواز ہوتی تھی میرے نانا کی اذان کی. میں کہوں گا جناب زینب بس جی بھر کے اس اذان کو سن لیجئے, ظہر کے وقت یہ آواز نہ آئے گی, یہ آپ کا علی اکبر, یہ ام لیلہ کا چاند, یہ تصویر خون میں ڈوب جائے گی. بس ایک دفعہ خیمے سے باہر نکلے. عزیزان گرامی بیویوں نے اکبر کو جانے نہ دیا, بہنیں لپٹ گئیں, پھوپھیاں لپٹ گئیں, علی اکبر کے قبا کے دامن کو تھام لیا. جانتے ہیں حسین ایک دفعہ دروازے خیمہ پر آئے اور آ کر آواز دی, دعی ہے فإن الحبیب یشتاق الی حبیب, اے بہن زینب اب اکبر کو جانے دو. یعنی زینب کی محبت اتنی شدید ہے اکبر سے کہ حسین ابن علی کو حکم دینا پڑا, امام کے حکم کی تاثیر کے تحت زینب نے رخصت کیا. اب ایک دفعہ اکبر آئے, گھوڑے پر سوار ہوئے, ایک عجیب جملہ کہا, آسمان کی طرف رخ کیا اور کہا, اللہم اشہد علی ہؤلاء القوم لقد برز الیہم شاب اشبہ الناس خلقا وخلقا ومنطقا برسولک وکل ما اشتقنا الی زیارت نبیک نظرنا الی وجہہ. پروردگار گواہ رہیو اکبر کی قربانی اتنی عظیم ہے کہ حسین نے خدا سے گواہی طلب کی, خدا گواہ رہیو کہ اب اسے بھیج رہا ہوں کہ جو کردار میں, گفتار میں, سیرت میں تیرے پیغمبر سے مشابہ تھا. اور ہم اہل بیت کو جب نبی کے چہرے کی طرف دیکھنا ہوتا تھا نا تو ہم علی اکبر کے چہرے کی زیارت کر لیتے تھے. اکبر کو گھوڑے پر سوار کیا, اکبر نے ایڑ لگائی, میدان کی جانب گئے, حسین کو قرار نہ آیا. باپ کا دل ہے, امام وقت ہے, نانا کی تصویر گھوڑے پر جا رہی ہے شہید ہونے. ایک دفعہ اپنی ریش مبارک کو ہاتھ میں لیا, داڑھی کو ہاتھ میں لیا, آسمان کی طرف دیکھ کر ایک عجیب آیت پڑھی, ان اللہ اصطفى آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین ذریۃ بعضھا من بعض. یعنی خدایا دیکھ لے اب اولاد ابراہیم جا رہی ہے. پروردگار اسماعیل کو جب ذبح کر رہے تھے ابراہیم تو آنکھوں پہ پٹی تھی, ہاتھ پیر بند گئے تھے, ماں سے چھپا کر لائے تھے. پروردگار دیکھ حسین اپنے اسماعیل کو کس شان سے بھیج رہا ہے, نہ آنکھوں پر پٹیاں ہیں, پھپیاں درے خیمے سے اکبر کی شہادت کا منظر دیکھیں گی. حسین نے اپنی آنکھوں پہ پٹی نہیں باندھی. پروردگار دیکھ لے ذرا کس کو قربانی کے لیے بھیج رہا ہوں. اکبر نے جنگ کی, 120 جہنمیوں کو واصل جہنم کیا اور ایک دفعہ رجس پڑتے ہوئے آئے. حسین کی آنکھوں نے عجیب منظر دیکھا. اکبر نے رہوار کا رخ موڑا, دوبارہ حسین کے پاس خیمے کی طرف آئے, بیٹا کیا ہوا؟ کہا یا ابتا العطش قد قتلنی وثقل العديد اجدنی. بابا پیاس کی شدت مارے ڈال رہی ہے, ذرہ کی گرمی تنگ کر رہی ہے. فہل الی شربۃ من الماء سبیل, پانی کا ایک گھونٹ مل سکتا ہے. آپ جانتے ہیں حسین نے کیا کیا, اپنی زبان نکالی, کہا بیٹا امام وقت حجت خدا کی زبان چوس لو, شاید تمہاری پیاس کم ہو جائے. میں مجھے جنگ صفین کا واقعہ یاد آ رہا ہے. علی بن ابی طالب نے محمد حنفیہ کو علم دیا, کہا بیٹا محمد جاؤ حملہ کرو. محمد حنفیہ نے حملہ کیا لشکر شام پر, کشتوں کے پشتے لگائے, گھوڑے کا رخ موڑا, علی بن ابی طالب کے پاس آئے. دن کا وقت تھا, گرمی تھی, محمد حنفیہ زرہ پہنے ہوئے تھے. علی بن ابی طالب آئے, شیخ عباس قمی نے واقعہ لکھا اور مشکیزہ اٹھایا اپنے ہاتھ سے, محمد حنفیہ کو اپنے ہاتھوں سے پانی پلایا اور بچا ہوا پانی زرہ پر ڈالا. بیٹا پریشان ہو گیا, بابا یہ زرہ پر پانی کیوں ڈالا؟ کہا بیٹا تو جنگ کر کے آیا ہے, زرہ گرم ہو گئی ہوگی, میں چاہتا ہوں تجھے گرمی نہ لگے. میں کہوں گا مولا کائنات آپ اسد اللہ الغالب, یہ آپ کا محمد ہے, وہ حسین کا محمد ہے. اکبر نے مشکیزہ طلب نہیں کیا, پانی کا گھونٹ مانگا تھا. ارے پانی زری پر, زرہ پر حسین کیا ڈالتے, یہاں تو ایک گھونٹ پانی بھی نہیں. حسین نے اپنی زبان اکبر کے منہ پر رکھی,
کہا بیٹا جاؤ امید یہ ہے سقا کا جد کا بکاس ہی لوفا نانا رسول اللہ کے ہاتھوں سیراب ہو جانا اکبر جنگ کرتے جاتے ہیں انا علی ابن الحسین ابن علی رجس پڑھا آگے بڑھے بس عزیزان گرامی جنگ کر رہے تھے نقاہت کا عالم ہوا آپ جانتے ہیں نا پیاس کی شدت ہے بس اس شہزادے پر تھوڑی سی کمزوری طاری ہوئی یکا یک کہیں سے ایک تیر آیا فوقع علی نحرہ علی اکبر کے حلق میں وہ تیر پیوست ہوا بس اس تیر کا لگنا تھا کہ خون کا فوارہ نکلا اب علی اکبر کے ہاتھ سے تلوار چھٹ گئی ایک ظالم نے نیزے کا وار کیا بس اب اکبر گھوڑے پر سنبھل نہ سکے میں کہوں گا بی بی ام لیلہ آپ کا چاند زمین پر گرنے والا ہے فسخت الی الارض اکبر تیورا کر زمین پر گر پڑے اب بے شرم اور بے حیا یزیدی فوج نے جب دیکھا علی کا پوتا زمین پر گر چکا ہے جس کے ہاتھ میں تلواریں تھیں سب نے تلواروں کے وار کرنے شروع کیے اکبر نے آواز دی یا وطا السلام علیکہ یا عبداللہ ارے بوڑھے باپ نے جب یہ آواز سنی دوڑتے ہوئے میدان کی جانب گئے حسین دوڑ کر آ رہے تھے ناگاہ ٹھوکر لگی بوڑھا باپ زمین پر گر گیا ارے گھٹنیوں کے بل چلتا ہوا اکبر کے پاس آیا اکبر نے آواز دی بابا علی مرتضی دادا جان آئے ہیں کہہ رہے حسین ارے جلدی ہمارے پاس آؤ نانا رسول خدا آئے ہیں ارے فاطمہ زہرا یہاں ہے حسین جب اکبر کے جنازے پر آئے دیکھا جوان سال بیٹا ارے روح بدن سے جدا ہو چکی ہے کہا علی علی دنیا بعدک الوفا اب حسین کے لیے زندگی میں کوئی مٹھاس نہ رہی وجلس علی الارض حسین زمین پر بیٹھے وضع خدہ علی خد اکبر کے رخسار پر حسین نے علی اپنا رخسار رکھ دیا یا فتیان بنی ہاشم حسین نے آواز دی اے بنی ہاشم کے جوانوں آؤ احملوا جسد اخیکم الی الخیام اپنے بھائی کے جنازے کو خیمے میں لے کر جاؤ میں کہوں گا مولا قاسم کا جنازہ خود اٹھایا اکبر کے جنازے کے لیے دوسروں کو بلایا بوڑھا باپ ہے جوان بیٹا ہے بنی ہاشم کے نوجوان جنازے کو لے کر گئے خیمے کے دروازے پر رکھا اب حمید ابن مسلم کہتا ہے کہ ایک بی بی برقع پوش معظمہ کو دیکھا دوڑتی ہوئی آئی اپنے آپ کو اکبر کے جنازے پر گرا دیا حسین آگے بڑھے اس بی بی کا بازو پکڑا خیمے کے اندر لے کر گئے میں نے کہا یہ معظمہ کون تھی کیا تو نہیں سمجھا یہ علی کی بیٹی زینب تھی میں کہوں گا بی بی آن محمد کے لاشے پر باہر نہ آئی ارے اکبر کے لاشے پر آئی اپنے آپ کو گرا دیا میں کہوں گا بی بی اے اکبر کا جنازہ ہے سر جدا نہیں ہوا ارے میری شہزادی اس وقت کیا ہوگا جب بھائی کا سر کٹ کر نوک نیزہ پر ہوگا فرما ہماری اس قریب قبول فرما اور ہمارے محبوب